پنجاب ایجوکیشن فاؤنڈیشن پنجاب کا ایک ایسا ادارہ ہے جس میں تقریباً 32 لاکھ غریب بچے تعلیم حاصل کر رہے ہیں، لیکن پچھلے کچھ سالوں سے پنجاب ایجوکیشن فاؤنڈیشن میں کچھ ایسے افسران تعینات کر دیے گئے ہیں جو کہ غلط پالیسیاں منا رہے ہیں، اور اس دفعہ انہوں نے ایک نیا کام کیا ہے، انہوں نے لکی ڈرا امتحانی سسٹم انٹروڈیوس کروا دیا ہے، اور اس لکی ڈرا امتحانی سسٹم میں یہ ہوتا ہے کہ اگر کسی اسکول میں 1000 بچے پڑھ رہے ہیں تو 50 یا 60 بچوں کا امتحان لیا جاتا ہے، اور خدا نہ خاصا اگر وہ 50 یا 60 بچے کمزور اس اسکول کے لکی ڈرا میں آ گئے تو پورے اسکول کو فیل قرار دے دیا جاتا ہے۔ حالانکہ پنجاب فاؤنڈیشن ایجوکیشن فاؤنڈیشن پابند ہے اس بات کا کہ وہ پنجاب کے دیگر اداروں کی طرح امتحان لے، پنجاب ایگزامینیشن کمیشن اس طرح سے امتحان نہیں لیتا، اسی طرح سے جو بورڈ ہیں پنجاب کے 9-22 جو ہیں وہ اس طرح سے امتحان نہیں لیتے۔ انہوں نے یہ انوکھا لکی ڈرا امتحانی سسٹم انٹروڈیوس کروایا ہے، اور اس کے عوض انہوں نے تقریباً 30 سے 35% اسکولوں کو اس دفعہ فیل کر دیا ہے۔ یہ سراسر زیادتی ہے، میری وزیر تعلیم سے درخواست ہے کہ وہ اس معاملے میں فوری طور پر ایکشن لیں۔ عمران خان صاحب جو کہتے تھے کہ 2.5 کروڑ بچوں کو اسکول میں لے کے آئیں گے، تو یہ جو سابقہ نون لیگ کے دور کے بھرتی کیے ہوئے کچھ افسران پریس میں بیٹھے ہوئے ہیں، وہ نہیں چاہ رہے کہ یہ نئے بچے لے کے آئیں۔ نئے بچے لانے کی بجائے وہ تو پرانا بھی 3000 اسکول کو تقریباً فیل کر دیا گیا ہے، تو ان 3000 اسکول کے جو لاکھوں بچے وہاں پہ پڑھ رہے ہیں ان بچوں کا کیا قصور ہے؟ چند بچوں کے عوض کیوں اتنے سارے بچوں کو فیل کر دیا جاتا ہے؟ جب کوئی ادارہ پنجاب کا اس طرح سے امتحان نہیں لے رہا تو پنجاب ایجوکیشن فاؤنڈیشن اس طرح سے امتحان کیوں لے رہی ہے؟ ہمارا مطالبہ ہے کہ فوری طور پر اس امتحان کے نتائج کو قلع دم قرار دیا جائے اور ایک نیا ایگزام لیا جائے ان تمام سکولوں سے، تاکہ جو جینوئن اسیسمنٹ ہے ان سکولز کی وہ پتہ چل سکے۔ بدقسمتی سے پنجاب ایجوکیشن فاؤنڈیشن اپنے اداروں کو صرف پرسنٹیج میں رزلٹ بتاتی ہے، حالانکہ باقی سارے ادارے بچوں کا سبجیکٹ وائز رزلٹ دیتے ہیں۔ ادارے کو کوئی پتہ نہیں ہوتا کہ اس کے کون سے بچے نے کتنے نمبر حاصل کیے ہیں، بس جسٹ ایسے لگتا ہے کہ جیسے لکی ڈرا میں ہی جس کے جتنے پرسینٹ نمبر نکل آئے اس کو اتنے پرسینٹ رزلٹ دے دیا جاتا ہے۔ تو اس کے اوپر ہماری جو تنظیمیں ہیں پنجاب کی، باقی تنظیموں کو بھی ہم اکٹھا کر رہے ہیں، اور اگر فوری طور پر کوئی ایکشن نہ لیا گیا تو پھر ہم مجبور ہو جائیں گے کہ ہم پنجاب ایجوکیشن فاؤنڈیشن آفس کے گھیراؤ کریں۔